अरबी शरीफ वो मनाते हैं, कुरान और हदीस से इसका कोई सबूत दे दे तो बेहतर। अब ये तो किसी किताब में नहीं लिखा। ना मनाने का सबूत अच्छा कहाँ से लाएंगे? यानी किसी चीज का मना ना होना ये उसके जायज होने की दलील है। अगर कोई शख्स बगैर वजू भी सरकार गौसे पाक का नाम ले लेना तो अपनी जगह पे जल जाता था। आज गौसे पाक के नाम का मजाक उड़ाया जा रहा है दोस्तों। सैयदी गौसे आजम रदी अल्लाह तआला अन्हु अहले बगदाद की नजर से गायब हो गए। वो फिर से गायब हो गया। लोगों ने मालूम की तलाश करते गए, दजला की तरफ पता चला तशरीफ ले गए। आप पानी पर चल रहे हैं और मछलियां निकल निकल कर आपको सलाम कर रही हैं, कदम चूम रही हैं। इसी इसना में एक बड़ी नफीस जाए नमाज देखी, तख्ते सुलेमानी की तरह हवा में मुअल्लक होकर बिछ गई। इस पर 2 सतरें लिखी हुई थी, झूम बराबर झूम शराबी, झूम बराबर झूम। अस्सलाम वालेकुम। सबसे पहले तो आप ये वीडियो देख लें। जब भी आप किसी मज़ार शरीफ पर जाएं, किसी भी बुजुर्गों के मज़ार पर जाएं ना, तो सबसे पहले जाकर ये देखा करें कि ये बुजुर्ग पैदा कहाँ हुए थे और इनका मज़ार किस शहर में है, इनकी विलादत किस शहर की थी और मज़ार किस शहर में है। हुजूर दाता साहब अली हजवेरी रहमतुल्लाह ताला अलैह के मज़ार शरीफ पर जाएं, इनकी पैदाइश गजनी की है, अफगानिस्तान की, और मज़ार कहाँ है? लाहौर में। ये फर्क बनता है 838 किलोमीटर का, और आपकी पैदाइश है 400 हिजरी की, 400 हिजरी की। बाबा फरीद के पास चलते हैं, आपकी पैदाइश मुल्तान की है और आपका मज़ार पाक पतन में है। 300 किलोमीटर बनते हैं, लेकिन आपने तकरीबन 30 शहरों का विजिट किया है, समरकंद, बुखारा, हरमैन तय्यबैन, दिल्ली, फिरते रहे आप। और फिर हुजूर ख्वाजा गरीब नवाज मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी सीस्तान ईरान में पैदा हुए और मज़ार कहाँ है? अजमेर शरीफ में। 2500 किलोमीटर का फर्क है। हुजूर दाता साहब के जमाने में गाड़ी ईजाद नहीं हुई, गाड़ी 1885 में कॉर्ल बेंज ने ईजाद की थी। हुजूर दाता साहब के जमाने में जहाज ईजाद नहीं हुआ, जहाज 1903 में अमेरिका में राइट ब्रादरान ने ईजाद किया था। ये लोग इतना सफर क्यों करते थे, किस अंदाज से करते थे? सिर्फ 2 वजह, एक इल्म दीन हासिल करने के लिए और दूसरा तबलीग दीन के लिए। जस्ट रिमेंबर दीज थिंग्स, और याद रखिए ये पहला वो सबक है जो हमें मिलता है कि विलादत का कहां है और मज़ार शरीफ कहां है। और दूसरी बात, इन औलिया के अंदर कॉमन आपको क्या मिलेगी? क्या भला, इन्होंने एक पीर जरूर पकड़ा, मुर्शिद की बैत जरूर की, खुद इल्मो इरफान के बहरे बेकरार थे। इमाम गजाली, हुजूर सैयदी गौसे पाक अब्दुल कादिर जिलानी, दाता साहब, ख्वाजा साहब, ये छोटे नाम है, हमारे हीरोज हैं, ये सुपर हीरोज, लेजेंड्स हैं। हमने इनके नक्शे कदम। ठीक है, हमें इनकी पैरवी करनी चाहिए, लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि आखिर पैरवी किसकी करनी चाहिए? पैरवी करनी चाहिए तो कुरान की करनी चाहिए, पैरवी करनी चाहिए तो नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की करनी चाहिए, उसके बाद सहाबा किराम की करनी चाहिए, तबा ताबईन की करनी चाहिए। इसके अलावा जो औलियाए किराम जिन्होंने दीन के लिए मेहनत की है उनकी पैरवी करनी चाहिए, उनके रास्ते पर और उनके नक्शे कदम पर चलना चाहिए। पैरवी उनकी करनी चाहिए जिन्होंने कुरान मुकद्दस का उर्दू में तर्जमा किया या किसी तफसीर का अरबी से उर्दू में तर्जमा किया। पैरवी उनकी करनी चाहिए जो दीन सही सही बताते हैं, ना कि झूठ और करामतें जाहिर करके लोगों के ईमान तबाह करते हैं। इलियास कादरी जैसे बुजुर्ग जिन्होंने दीन का सत्यानाश करके रखा हुआ है और लोगों के ईमान के दुश्मन हैं। हमें पैरवी उनकी करनी चाहिए जो कुरान मुकद्दस का दरस देते हैं, ना कि उनकी पैरवी करनी चाहिए जो कहते हैं कि शिर्क व बिदअत ही हमारा सब कुछ है, बिदअतें करते जाओ, किसी चीज का मना ना होना उसका जायज होने की दलील है। हमें ऐसे जाहिलों की पैरवी नहीं करनी चाहिए, हमें ऐसे लोगों की पैरवी करनी चाहिए जो आलिम दीन है और सही सही कुरान और हदीस का सबक सिखाते। हमें ऐसे शख्स की पैरवी नहीं करनी चाहिए जो अपनी तरफ से दम बनाकर लोगों को गुमराह करता है और खुद जो है वो टांगों से भी माजूर है, दस्तरखान पर बैठकर खाना भी नहीं खा सकता और लोगों का ये मुश्किल कुशा और गौस बना फिरता है। तो दोस्तों, इनकी पैरवी बिल्कुल ना करना। ये शिर्क व बिदअत का गंद खिलाते हैं और खुद भी खाते हैं और पैसे बटोरते हैं और लोगों का ईमान तबाह करते हैं और ईमान के डाकू हैं। इनकी पैरवी ना करना। तुम पैरवी करना तो कुरान और सुन्नत की करना या फिर उन उलमा की करना जो कुरान और सुन्नत का दरस देते हैं। रात वाले दिन कह रही हैं रूहें घर में आती हैं, जुमरात वाले दिन रूहें नहीं आती है। पेटू जो मौलवी हैं उनकी रूहें आती हैं खाने के लिए। ये जो पेटू मौलवी है ना, वो कहते हैं जुमरात वाले दिन रूहें आती हैं और हमें कपड़े दो, और मैंने आपके वालिद को वालिदैन को नंगा देखा। कोई रूह वापस नहीं आ सकती। अगर किसी रूह वापस आ सकती तो शहीद की रूह थी। याद रखिए,
کہ جس نے اللہ تعالیٰ سے درخواست کی تھی کہ مجھے دنیا میں بھیجا جائے، میں جا کر بتاؤں کہ شہادت کا اتنا درجہ روح یاد رکھے 30 پارے میں یا علیین میں یا سجین میں کوئی روح، اگر کسی آدمی کی روح واپس آ سکتی اور کائنات کے امام جناب محمد رسول اللہ ان کی روح آتی، کسی کی روح واپس نہیں آ سکی، یا روح علیین میں ہے یا سجین۔ دوستو سوال کیا گیا کہ کیا روحیں گھر واپس آتی ہیں، تو آپ مجھے یہ بتائیں کہ یہ مولوی حضرات تو کہتے ہیں کہ روحیں جمعرات کو گھر میں واپس آ جاتی ہیں، اس لیے ہمیں کمبل دیجئے، ہمیں کھانا دیجئے، اس طرح آپ کا مردہ ناراض ہو جائے گا، اور اس طرح یہ مولوی لوگوں سے مال لوٹتے ہیں، تیجے 10ویں 7ویں اور 40ویں وغیرہ کر کے وہاں سے مال لوٹتے ہیں اور لوگوں کا ایمان تباہ کرتے ہیں، انہیں بدعات پر لگاتے ہیں، اور صرف پیٹ کا چکر ہے۔ دوستو روحیں واپس نہیں آتی، روحیں تو علیین اور سجین میں ہوتی ہیں، اگر اچھی روح ہے تو علیین میں ہوگی، اگر بری روح ہے تو سجین میں ہوگی۔ یہی تو مردے اور زندے میں فرق ہے۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے کہ مردے اور زندے برابر نہیں ہو سکتے، زندے جو ہوتے ہیں وہ تو چلتے ہیں، پھرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، سنتے ہیں، لیکن جو فوت ہو جاتا ہے وہ نہ چل سکتا ہے، نہ سن سکتا ہے، نہ ہی رو سکتا ہے، نہ ہنس سکتا ہے، نہ ہی آپ کی طرح بات کر سکتا ہے، نہ ہی واپس آ سکتا ہے۔ مردے کا جہان اور ہوتا ہے اور زندے کا جہان اور ہوتا ہے۔ کے بارے میں قرآن کے اندر آیا انعمت علیہم، روزانہ خربوں دفعہ یہ آیت پڑھتے ہو کہ نہیں پڑھتے بتاؤ؟ انعمت علیہم، اے اللہ ان پر جن پر تیرا احسان ہوا ان کے رستے پر ہمیں چلا، تو ان کے رستے پر ہم نے چلنا۔ اگر حضور داتا صاحب کو دیکھتے ہیں، ابو الفضل رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ ان کے پیر صاحب ہیں، بابا فرید کو دیکھتے ہیں، خواجہ بختیار کاکی آپ کے پیر صاحب ہیں، بابا بلے شاہ کو دیکھتے ہیں، عنایت شاہ قادری صاحب آپ کے پیر صاحب ہیں، حضرت خواجہ معین الدین چشتی کو دیکھتے ہیں، خواجہ عثمان ہارونی آپ کے پیر صاحب ہیں۔ اب مجھے بتائیے، یہ امپورٹنٹ ہوتا ہے، یہ اسپرچول ماسٹر کہتے ہیں اس کو۔ یو مسٹ لرن سم تھنگ فرام دیز بگ پرسنالٹیز۔ 8ویں سے بچہ جو 9ویں میں جاتا ہے نا، سائنس 3 حصوں میں تقسیم ہو جاتی ہے، فزکس، کیمسٹری، بایولوجی کے اندر۔ اس 8ویں کے بچے کو سمجھ کچھ نہیں آتی جب تک استاد آ کے اس کو سمجھاتا نہیں ہے۔ تو شریعت و طریقت کے یہ پرپیچ راستے مجھے اور آپ کو تنہا کیسے سمجھ میں آ سکتے ہیں؟ یاد رکھیے محترم سامعین اکرام، یہ 2 باتیں جو میں نے آپ کو بتائیں، کیوں؟ اس لیے کہ بڑوں کی ہر بات بڑی ہوتی ہے، بڑوں کی تقریر بھی بڑی ہوتی ہے، بڑوں کی خاموشی بھی بڑی ہوتی ہے، بڑوں کی شاعری بھی بڑی ہوتی ہے، بڑوں کی ہر بات بڑی ہوتی ہے۔ تو بڑوں کو مانتے ہیں تو ان کے نقش قدم پر بھی۔ دوستو ان مولویوں نے انعمت علیہم کا معنی سمجھا ہی نہیں ہے، اس لیے یہ لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں۔ انعمت علیہم سے مراد الیاس قادری صاحب نہیں ہیں، سمر عباس اتاری صاحب نہیں ہیں، سلیمان مصباحی صاحب نہیں ہیں، بلکہ انعمت علیہم سے مراد وہ ہیں جنہوں نے قرآن و سنت پر عمل کیا، جنہوں نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سنت پر عمل کیا۔ لیکن یہ تو وہ لوگ ہیں جنہوں نے سنت کے مقابلے میں بدعات کو ایجاد کیا ہے۔ دوستو میلاد منانا نہ نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے ثابت ہے، نہ ہی صحابہ اکرام سے ثابت ہے، نہ تبع تابعین، نہ ہی اولیاء سے ثابت ہے، نہ ہی علماء سے ثابت ہے، لیکن یہ سنت کے خلاف بدعات ایجاد کرتے ہیں۔ جشن عید میلاد النبی انہوں نے ایک تیسری عید ایجاد کر رکھی ہے۔ یہ اللہ تعالیٰ کے انعام کردہ لوگ نہیں ہو سکتے، بلکہ یہ تو اللہ تعالیٰ کے غصے کے نیچے آنے والے لوگ ہیں۔ یوں مطلب ولیوں سے بھی اگر کوئی ڈائریکٹ مانگتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے کہ یہ حقیقت میں انڈائریکٹ ہی ہے۔ آپ بتائیے موت کون دیتا ہے؟ آپ بولے گا اللہ۔ مارتا کون ہے؟ اللہ۔ ٹھیک ہے، تو اب کسی نے فائر کر دیا، مر گیا، اب وہ کورٹ میں کھڑا ہو گیا، جج نے بولا کیوں مارا؟ تو بولا میں نے تھوڑی مارا، اللہ مارتا ہے۔ کیا بات ہے سر، کیا بات ہے سر۔ یعنی کہ ان کا سبق یہ ہوتا ہے کہ آپ ولیوں سے مانگیں، اللہ تعالیٰ سے مانگنے کی آپ کو کوئی ضرورت نہیں ہے۔ جو کام اللہ کرتا ہے وہی تو ہمارے ولی اور غوث کتب ابدال بھی کر لیتے ہیں، لہٰذا آپ کو اللہ تعالیٰ کی طرف جانے کی ضرورت نہیں، آپ یہاں سے ہی اپنا کام کرا لیجئے۔ بیٹے اور بیٹیاں دینا اللہ تعالیٰ کا اختیار ہے۔ اللہ کا قرآن کہتا ہے یحب لمن یشاء اناسا ویحب لمن یشاء الذکور، کہ میں جس کو چاہتا ہوں بیٹے دیتا ہوں، جس کو چاہتا ہوں بیٹیاں دیتا ہوں۔ لیکن یہ کہتے ہیں کہ نہیں، ہمارے غوث پاک سے ہی مانگ لیجئے، غوث پاک بھی تو بیٹے اور بیٹیاں دے سکتے ہیں۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کے کمالات میں یہ لوگوں کو شریک کرتے ہیں، کبھی ولیوں کو اور کبھی نبیوں کو شریک کرتے ہیں اور مشرک ٹھہرتے ہیں۔ اور مشرک کے بارے میں اللہ کے قرآن کا فیصلہ ہے ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء، کہ میں جس کو چاہوں گا معاف کروں گا لیکن مشرک کو میں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ اور دوسرے مقام پر فرمایا فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، کہ اس پر جنت کو حرام کر دیا گیا ہے۔
گیا ہے۔ اس لیے ان مشرکوں اور بدعتیوں کے پیچھے لگنے کی بجائے آپ خود قرآن و حدیث کا مطالعہ کیجئے، قرآن و سنت کا مطالعہ کیجئے، اللہ تعالیٰ آپ کو ہدایت والا رستہ ضرور دکھائے گا۔ امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کریں۔ اگر فیس بک پر دیکھ رہے ہیں تو فیس بک پیج کو فالو کریں۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔